أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمطيعين، والنار للملحدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين، نبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي له الفداء، وأرواح العالمين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين، من حين عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد علیہ السلام. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم. عرض کر رہا تھا کہ بہرحال سزاوار ہے کہ خداوند متعال کا شکر ادا کروں، اس نے ایک مرتبہ پھر ہم سب کو یہ توفیق عنایت کی ہے کہ اس کا اور اس کے پاک بندوں کا ذکر بجا لا سکیں. کچھ بھی ہو سکتا تھا اور جس کے نتیجے میں ہم مجلس میں شرکت نہ کر سکتے، مجلس نہ پڑھ سکتا، ہزار مصیبتیں پیش آ سکتی ہیں. خدا کا شکر کے باوجود گناہوں کے خداوند متعال نے مجھے اس پاک جگہ پر آنے کی اجازت دی ہے. شکر خداوند متعال بجا لانا نہایت اہم کام ہے، ایسے جیسے خداوند متعال قرآن میں شکوہ کر رہا ہو: وقلیل من عبادی الشکور، میرے بندوں میں سے تھوڑے ہیں جو بہت شکر ادا کرتے ہیں. ہمیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہمیں شکر بجا لانا چاہیے. لہذا سزاوار ہے کہ اس مقام پہ خدا کا شکر بجا لائے، اس نے ہمیں اجازت دی، اور ساتھ ہی ساتھ خدا کی بارگاہ میں دست گدائی ہے کہ خدایا اس مجلس کی قبولیت کے لیے وہ خلوص اور صدق جس کی ضرورت ہے وہ ہم سب کو عطا فرمائے. کہ میں نے عرض کیا کہ اس کے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں ہونی ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے جسے خداوند متعال نے اس صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا ہے کہ اگر وہ چاہے تو خداوند متعال کی توحید کو حقیقی اعتبار سے حاصل کر سکتا ہے، کتابوں والی توحید نہیں. بار بار اس لیے دہراتا ہوں کہ یہ بات ذہن نشین ہو جائے کہ ایک ہے وہ توحید جو ہم کتابوں سے اور بہرحال دروس وغیرہ میں سیکھتے ہیں، اور ایک ہے حقیقت توحید. خداوند متعال نے ہمیں حروف اور الفاظ اور مفاہیم اور کانسیپٹس کے لیے نہیں بنایا، حقائق کے لیے خلق کیا ہے. حقائق کے لیے مجھے اس طرف سفر کرنا ہے، کتابوں تک رکنا نہیں ہے. ایک حقیقت ہے جو میرے وجود میں آئے گی. جتنے بھی کمالات انسانی ہیں وہ حقائق کی شکل میں ہمارے وجود میں آئیں تو ہمارے لیے باعث کمال ہیں. اگر مفاہیم کی شکل میں ہمارے ذہنوں میں رہ جائیں اور حقائق نہ بنیں تو ہمارے لیے ان میں کوئی کمال نہیں. کوئی بھی شخص اگر سخاوت کو ایک حقیقت کی حیثیت سے اپنے وجود میں اتار لے تو باعث کمال ہے. بہادری اس کے وجود میں ایک حقیقت کے طور پر ہو تو باعث کمال ہے، ورنہ اگر مفہوم تک رہنا ہو تو وہ تو بزدل کو بھی معلوم ہے کہ مفہوم بہادری کیا ہے. مفہوم جان لینے سے اس میں کوئی فضیلت ایجاد نہیں ہوئی. اسی طرح سے ہم میں جو مفاہیم ہمیں جو معلوم ہیں، برائیوں کے مفاہیم، وہ مفاہیم جان لینے سے ہم برے نہیں بنتے. برا انسان تب بنتا ہے کہ جب اس کے اندر حقیقت برائی آئے. مفہوم برائی جان لینے سے برا نہیں بنتا، مفہوم اچھائی جان لینے سے اچھا نہیں بنتا. ایک واضح سی بات ہے. ہم میں اگر ہمارے خاندان میں ایک نوبل آدمی موجود ہو، شریف آدمی، نبیل آدمی موجود ہو، وہ باقیوں سے مختلف اس لیے نہیں ہوتا ہے کہ اس کے ذہن میں بہت زیادہ مفاہیم ہیں، نہیں، اس کی پرسنالٹی میں کچھ ایسا ہوتا ہے جو باقیوں سے مختلف ہوتا ہے.
مفاہیم ذہن میں آ جانے سے ہم نے کوئی تیر نہیں مار لیا ہوتا، ہم میں کوئی تبدیلی نہیں ایجاد ہوتی، الٹا ہمارے پر حجت تمام ہو جاتی ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ گئی تھی، کانسیپٹ کلیئر ہو گیا تھا، تو کیوں حقیقت تک سفر نہیں کیا؟ الٹا ایک حجت تیار آمادہ ہو جاتی کہ آپ کو تو بات سمجھ آ گئی تھی، پھر آپ نے کیوں اپنا سفر روکا؟ بات سمجھ آنے کے بعد حقیقت کی طرف بڑھتے، بس حقائق کی دنیا، ہم لوگ ایک حقیقت ہیں، حقائق کی دنیا میں اگر ہم نے قدم رکھا اور حقائق تک پہنچے تو پھر ہاں ہماری پرسنالٹی اس سے ڈیولپ ہوگی، بنے گی، جو ہمارے ساتھ رہے گی، میں وہی ہوں گا، وہی ہوں گا جو میں بنا ہوں، اور مرنے کے بعد بھی ویسا ہی رہوں گا۔ قرآن نے بھی اسی طرح سے انسان کو بیان کیا ہے، اسی طرح سے ڈیفائن کیا ہے۔ حضرت نوح نے اپنے بیٹے کے بارے میں کہا، خدا میرا بیٹا ڈوب رہا ہے، ان ابنی من اہلی، میرا بیٹا ہے۔ خداوند متعال نے کہا، انہ لیس من اہلک، یہ تمہارے لائق نہیں ہے، انہ عمل غیر صالح۔ خدا کس طرح سے ڈیفائن کر رہا ہے کہ انسان کو؟ کہہ رہا ہے یہ عمل غیر صالح ہے، وہ اعمال جس کے نتیجے میں اس کی پرسنالٹی بنی تھی، خدا ان کے ذریعے سے نہیں کہہ رہا انہ عقل غیر صالح، انہ فہم غیر صالح، نہیں، اعمال کے نتیجے میں جب انسان کی پرسنالٹی بنتی ہے، خدا اس کے ذریعے سے ڈیفائن کر رہا ہے۔ بہرحال اس مطلب کو ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ ہم مفاہیم سیکھنے کے لیے اس دنیا میں نہیں آئے ہیں۔ صرف مفاہیم تک رک جانا یہ اپنے اوپر ظلم کرنا ہے، یہ سیکھنے کے لیے نہیں میں آیا اس دنیا میں کہ ولایت کا مفہوم کیا ہے، یہ سیکھنے کے لیے آیا ہوں کہ ولایت کیا ہے۔ مفہوم ولایت حاصل کرنے کے لیے نہیں آیا، خود ولی خدا بننے کے لیے آیا ہوں۔ آپ کیا سوچتے ہیں، خدا مجھ سے راضی ہو جائے گا اس بات پہ کہ مجھے یہ پتا چل جائے کہ غفار ہونے کا مطلب کیا ہے، رحمان ہونے کا مطلب کیا ہے، رحیم ہونے کا مطلب کیا ہے، یا نہیں؟ خدا مجھ سے چاہتا ہے میں خود عمل رحمت اس طرح سے انجام دیتا چلا جاؤں کہ اس کی رحمت کا مرکز بن جاؤں، محور بن جاؤں، اور میں اس کی تجلی گاہ بن جاؤں۔ حقیقت رحمت مجھ سے چاہتا ہے یا مفہوم رحمت، یعنی اس کی رحمت ایک حقیقت کے طور پہ مجھ میں جلوہ گر ہو، یا نہیں فقط مجھے سمجھ آ جائے کہ رحمت کا مطلب کیا ہے، خدا مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ خدا مجھ سے مفاہیم نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے میں اس کی صفات کی جلوہ گاہ بن جاؤں، اس کی صفات کا آئینہ بن جاؤں۔ جس طرح ہمارے آئمہ علیہ السلام تھے، خداوند متعال کے بارے میں ان کی معرفت مفہومی معرفت نہیں تھی، وہ خدا کی صفات کی جلوہ گاہ تھے، حقائق تھے جو ان کے اندر موجود تھے۔ حضرت سلمان فارسی باقیوں سے جدا کیوں تھے؟ اس لیے نہیں کہ انہیں حضرت باقی آئمہ علیہ السلام کی معرفت مفہومی معرفت حاصل تھی، باقیوں کو بھی پتا تھا ان کے والد محترم کا کیا نام ہے، جد کا کیا نام ہے، اور اوپر چلے جائیے جد کا کیا نام ہے، کتنے بچے ہیں، بہرحال اس طرح کی باتیں باقیوں کو بھی معلوم تھی، لیکن وہ منا اہل البیت کے مقام پر نہیں پہنچے۔ منا اہل البیت کے مقام پر وہ پہنچا جس میں اہل بیت کی صفات جلوہ گر ہوئی تھی، مفہوم نہیں آئے تھے، وہ خود اٹھا اور اس مقام پر پہنچا جہاں وہ آئینہ گاہ صفات اہل بیت ہوا۔ حقائق تھے جو ان کے وجود میں آئے تھے، مفاہیم تو ساروں کے ذہنوں میں آ سکتے ہیں، مفاہیم لانا کوئی کمال نہیں ہے، حقائق حاصل کرنا، اور یہ حقائق کیسے حاصل ہوتے ہیں؟ خداوند متعال نے ہمارے وجود کے دروازے رکھے، ان میں سے ایک دروازہ یہ جتنے اعمال ہم انجام دے رہے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں، یہ سارے کا سارا عزیزان ایسے ہے جیسے پرندہ اپنے چھوٹے سے بچے کو کچھ کھلاتا ہے، چونچ میں ڈال رہا ہوتا ہے اس کی، جتنے افعال ہم انجام دیتے ہیں اپنی زندگی میں، یہ سارے کے سارے ایسے ہیں جیسے میں اپنی روح کے اندر ایک چیز ڈال رہا ہوں، ایک روح میں ایک چیز ڈال رہا ہوں، اسے کھلا رہا ہوں، اسے بنا رہا ہوں۔ جب میں کوئی بری چیز دیکھتا ہوں تو ایک بری چیز اس کے اندر ڈالتا ہوں، ایک بری چیز سنتا ہوں تو ایسے جیسے کوئی چیز اس میں ڈالی۔ علماء کہتے ہیں آپ نے جب عبادت کرنی ہو تو اس طرح سے، مثلا تسبیح پڑھنی ہو تو اس طرح سے تسبیح پڑھیں
ایسے گویا آپ اپنے آپ کو کچھ رزق دے رہے ہیں، کچھ کھلا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ہر مرتبہ اللہ اکبر ایسے کہیں جیسے ایک پرندہ اپنے بچے کو کچھ کھلا رہا ہوتا ہے، اس کے وجود میں ڈال رہا ہے وہ، ایسے نہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کے گزر گیا، نہیں، ایسے جیسے وجود کے اندر ایک چیز ڈالی جا رہی، ایک حقیقت ہے جو ان افعال کے ذریعے، اگر ہم کوئی عمل بار بار انجام دیتے رہے، بار بار انجام دیتے رہے، بار بار انجام دیتے رہے، وہ عمل فیل ہونے کی حیثیت سے خارج ہو کے ہمارے اندر ایک حقیقت کی شکل اختیار کرتا ہے، اس سے ہم بنتے ہیں، اس سے ہم بنتے ہیں۔ توحید، توحید حقیقی بھی اگر کسی نے حاصل کرنی ہو، اس کی رستہ بھی اعتقاد، عقیدہ اور عمل ہے، عمل کے بغیر نہیں ہو سکتا، عقیدہ بھی درست ہونا چاہیے اور اس کے مطابق عمل بھی درست ہونا چاہیے۔ اگر کوئی عمل توحیدی بار بار انجام دے، بار بار انجام دے، مثلاً میں بہرحال اس، یہ چونکہ میرا موضوع نہیں ہے، مجھے ایک اور موضوع تک جانا ہے، لہٰذا تیزی سے یہ بات کہہ کے گزر جاؤں گا۔ عمل توحیدی مثلاً یہ کہ ہر مرتبہ پانی پیتے وقت میرے ذہن میں یہ ہو اور میں اپنے آپ کو بالکل اسی پرندے کی طرح بار بار کہہ رہا ہوں کہ دیکھو یہ جو پانی پینے کے بعد تمہاری پیاس بجھے گی، یہ پانی نہیں خدا بجھا رہا ہے، اس پانی کے ذریعے سے خدا پیاس بجھا رہا ہے۔ اگر خدا اس پانی سے کہے کہ اب تم نے پیاس نہیں بجھانی، اگر خدا کہے اب تم نے پیاس نہیں بجھانی اس کی، تو یہ پیاس نہیں بجھا سکے گا، یہ پیاس نہیں بجھا سکے گا۔ ایک ملعون امام حسین علیہ السلام آخری وقت میں پانی پینے لگے تو اس نے تیر مارا، امام نے اسے کہا کہ تم کبھی بھی سیراب نہ ہو۔ اس کے بعد لوگوں نے دیکھا کوفہ میں پانی پیا جاتا تھا اور پیاس بڑھتی جاتی تھی، پانی پیا جاتا تھا پیاس بڑھتی جاتی تھی۔ خداوند متعال نے اپنے ولی کو یہ اختیار دے رکھا تھا کہ جس طرح خدا کہتا ہے آگ اثر نہ کرے تو ابراہیم پہ اثر نہیں کرتی، وہاں امام صادق چاہیں تو حضرت ہارون مکی پر اثر نہیں کرتی، یہاں امام اگر پانی سے کہہ دیں کہ تم نے اثر نہیں کرنا تو وہ نہیں کرے گا، وہ اثر نہیں کرے گا۔ خدا نے اپنے اولیاء کو یہ اختیار دیا ہے، وہ پانی پیتا جاتا تھا پیاس نہیں بجھتی تھی۔ لیکن میری توجہ اس بات کی طرف ہونی چاہیے کہ حقیقت میں اس پانی کے ذریعے سے، یہ میں اپنے آپ کو اگر ہر مرتبہ بتاؤں، مثلاً بچے، چھوٹے چھوٹے بچے سمجھتے ہیں کہ ہمارے بابا ہمیں رزق دیتے ہیں، بار بار یہ ذہن میں آتا ہے، نہیں، لیکن اگر میں اپنے آپ کو بار بار یہ تلقین کرتا رہوں کہ نہیں، یہ رزق دینے والا پاک پروردگار ہے، یہ کوئی اور نہیں ہے، ہاں کبھی کسی کے ہاتھ سے دیتا ہے، کبھی کسی کے ہاتھ سے دیتا ہے۔ ٹی وی پہ ایک پروگرام لگا ہوا تھا، ایک خاتون تھی، اس نے رابطہ کیا اور کہا پیسے نہیں ہیں میرے پاس، راشن نہیں ہے، کوئی مدد کر سکتا ہے تو کرے۔ ایک شخص جو ایمان نہیں رکھتا تھا وہ سن رہا تھا اور امیر آدمی تھا، اس نے اپنے سیکرٹری سے کہا کہ ہاں یہ سامان جو ہے نا راشن، یہ لے جاؤ اس کے گھر، اور جب وہ پوچھے نا کہ کس نے بھیجا ہے تو کہنا شیطان نے بھیجا ہے، کہا یہ لے جاؤ، جب وہ پوچھے تو کس نے بھیجا ہے تو کہنا شیطان نے بھیجا ہے۔ وہ اس کا سیکرٹری راشن اٹھا کے لے گیا اس کے گھر، اس کے گھر لے کر گیا، اس کو راشن دیا، اس نے راشن اٹھایا اور گھر کے اندر جانے لگی، اس سیکرٹری نے روکا، اس نے کہا تم نے پوچھنا نہیں کہ کس نے بھیجا ہے، اس نے کہا کیا فرق پڑتا ہے، خدا نے بھیجنا ہو تو شیطان کے ہاتھ بھی بھیج سکتا ہے، خدا نے بھیجنا ہو تو شیطان کے ہاتھ بھی بھیج دے گا، خدا نے موسیٰ کو پالنا تھا تو کیا فرعون کے ہاتھ سے نہیں لے لی اپنی خدمت؟ فرق یہاں ہے کہ اگر موسیٰ کو فرعون پالے تو خدا اپنی طرف نسبت نہیں دیتا، لیکن اگر حضرت ابو طالب پالے خدا کہتا ہے اس نے نہیں میں نے پالا ہے۔ فرق یہاں ہے، عمل اتنا پاکیزہ ہو کہ خداوند متعال اس عمل کو اپنی طرف نسبت دے دے، سوچے کس نیت سے پالا ہوگا، وہ نیتیں کتنی بلند ہوں گی کہ خداوند متعال کہے ابو طالب نے نہیں ہم نے تمہیں پالا ہے،
درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام. ہماری جائے گا سب کی زندگیوں کا ہدف کہا خدا نے میں نے تمہیں اپنے لیے بنایا ہے. میں نے حدیث قدسی پڑھی تھی, خلقت الاشیاء لاجلک وخلقتک اجلی, میں نے سب کچھ تمہارے لیے بنایا, تمہیں اپنے لیے بنایا ہے. میری منزل کون ہے, کس کی منزل, کیا کہا, عرش کا ہے کبھی کعبے کا ہے دھوکہ اس پر. اقبال نے دل کے متعلق گفتگو کی تو کہا عرش کا ہے کبھی کعبے کا ہے دھوکہ اس پر, کس کی منزل ہے الہی میرا کاشانہ دل. یہ دل کس کا ہے, خدا نے اس کی قیمت رکھی ہے, معمولی قیمت نہیں. خدا نے کہا اس کی قیمت سزاوار یہ ہے کہ خود خدا ہو, کوئی اور نہیں ہو سکتا, خود خدا ہو. اس قدر بلندی پر انسان جا سکتا ہے. ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام. حدیث میں آیا ہے تین طرح کے دل ہیں, ایک وہ ہے جو دنیا میں مشغول رہتا ہے, قلب مشغول بالدنیا. امام نے فرمایا فلہ الشدت والبلاء, اسے کچھ نہیں ملے گا سوائے مصائب کے, شدائد کے, بلاؤں کے, امتحانوں کے, کچھ بھی نہیں ملے گا. ہر وقت سوچتا رہتا ہے کل کیا ہوگا, فلاں نے کیا کیا, فلاں نے مجھے آج سلام کیوں نہیں کیا, فلاں نے ایسے کیوں کہہ دیا, فلاں نے ویسے کیوں کہہ دیا. ہر وقت پریشان رہے گا. کیوں؟ ہر وقت زندگی کے, دنیا کے بارے میں, یہی مادی چیزوں کے بارے میں سوچتا ہے. فلہ الشدت والبلاء, یہ دوستیاں کرتا ہے تو دنیا کی خاطر. بعض اوقات انسان عبادت کرتا ہے ظاہری طور پہ دنیا کی خاطر. اگر ایسا کوئی شخص ہو تو اسے کیا ملے گا, سکون بھی نہیں ملے گا عبادت میں. فلہ الشدت والبلاء, نماز بھی پڑھ رہا ہوگا لیکن وہ چیز جس نے سکون دینی تھی اس نے بھی اسے سکون نہیں دیا. لہ الشدت والبلاء. ایک اور دل ہے قلب مشغول بالعقبا, آخرت کے بارے میں پریشان رہتا ہے, ہر وقت سوچ رہا ہوتا ہے کہیں میرا, کہیں ایسے نہ ہو کہ آخرت میں میرے کوئی برا ٹھکانہ ہو. فلاں سے دوستی کیوں نہیں کرتا, اس لیے کہ کہیں اس کی وجہ سے میں جہنم نہ چلا جاؤں. فلاں سے دوستی کیوں کرتا ہے, اس لیے کہ میں آخرت میں بہتر ٹھکانہ چاہتا ہوں. فلاں جاب کیوں نہیں کرتا, اس لیے کہ اس میں جھوٹ بولنا پڑتا ہے, ظلم کرنا پڑتا ہے, میری آخرت خراب ہو جائے گی. فلاں کام کیوں کر رہا ہے, نیت اس وقت بھی الہی ہوتی ہے, سوچتا ہے اس لیے کہ اس سے میں آخرت میں اپنی سوار لوں گا. اس کو کیا ہوگا, فلاح الدرجات العلا, اسے بلند درجے ملیں گے. دو قسم کے دل ہو گئے, ایک وہ دل جو دنیا کے بارے میں پریشان رہتا ہے, فلاح الشدت والبلاء, اسے بلائیں ملیں گی. وہ دل جو آخرت کے بارے میں پریشان رہتا ہے اسے کیا ملے گا, فلاح الدرجات العلا, اسے بلند درجے ملیں گے. اسی روایت میں قلب مشغول بالمولا, ایک ایسا دل ہے جسے نہ آخرت کی فکر ہے نہ دنیا کی, وہ ہمیشہ اپنے مولا کے ساتھ مشغول رہتا ہے. اسے پوچھے فلاں کام کیوں کیا, کہ تاکہ مولا راضی ہو جائے. فلاں کام کیوں نہیں کیا, تاکہ مولا راضی ہو جائے. فلاں سے دوستی کیوں کی, تاکہ مولا راضی ہو جائے. فلاں جاب کیوں کی, تاکہ مولا راضی ہو جائے. فلاں رشتہ داری کیوں کی, تاکہ مولا راضی ہو جائے. اس کو نہ آخرت کی فکر ہے نہ دنیا کی. قلب مشغول بالمولا, مولا اس سے کیا ملے گا, اس سے بھی تو کچھ ملنا چاہیے. وہ پچھلے والے کو تو بلند درجے ملے تھے. مولا نے فرمایا قلب مشغول بالمولا فلہ الدنیا والعقبا والمولا. کہا اسی کو دنیا بھی دے دی جائے گی, آخرت بھی اس کی, مولا بھی اس کا ہوگا. اس کا مطلب ہے میری جائے گا حتی, یا میری قیمت حتی عقبا بھی نہیں ہے, آخرت بھی نہیں ہے حقیقی قیمت انسان کی. پھر وہ جسے علماء نے لقاء اللہ بیان کیا ہے, خدا سے ملاقات کرنا. حقیقی توحید یعنی انسان خدا سے ملاقات کرے. یہ جو کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں خدا سے ملاقات نہیں کرتے, یہ تو خدا کے بارے میں باتیں سن رہے ہوتے ہیں. کتنا فرق ہے خود خدا سے ملاقات کرنے میں.
دیکھیے، ایک دوست ہو یا ایک شخص ہو جس نے آپ کو خط لکھا ہو، یا اس کے بارے اس کے دوست یا اس کو جاننے والے بار بار آ کے آپ کو بتاتے رہیں کہ فلاں ایسا ہے، اس کی صفات ایسی ہیں، اس کے افعال ایسے ہیں، یہ سب سیکھ لینے سے ابھی تک آپ کی ملاقات نہیں ہوئی ہے اس سے. حقیقت میں ملاقات مقصود تھی محبوب سے. انسان ایک ایسی جائگاہ پہ جا سکتا ہے. ایک درود پڑھیے، محمد و آل محمد علیہ السلام. میں اپنی گفتگو جو باقی کی جا سکتی ہے وہ یہیں پر چھوڑوں گا. اگر مجھے ضرورت ہوئی کہ کوئی بات رہتی ہو تو شاید کر دوں درمیان میں. یہ دیکھیے، ابھی تک میں اس بات کو اسٹیبلش کرنا چاہ رہا تھا، اساس رکھنا چاہ رہا تھا، بنیاد رکھنا چاہ رہا تھا کہ بالآخر ہمیں کیا ضرورت ہے ہم رسالت کے بارے میں بات کریں، کیوں ہم بات کریں رسالت کے بارے میں. خدا نے ہمیں بنایا ہے، ہم کیوں رسول اور رسالت کے بارے میں بات کریں، ہم کیوں امام اور امامت کے بارے میں بات کریں، کیا ضرورت ہے ہمیں. اگر نہ کریں امام اور امامت کے بارے میں بات تو کیا کوئی حرج ہے؟ کیا حرج ہے؟ اسی معاشرے میں بہت سے لوگ رہتے ہیں نا جو کہتے ہیں اچھا یار ٹھیک ہے، بغیر امامت کے متعلق گفتگو کیے بھی اور ایمان بے ولایت اور امامت لانے کے لائے بغیر بھی کوئی بات نہیں ہے، ہم خدا کی پرستش تو کر رہے ہیں، ہم خدا کی عبادت تو کر رہے ہیں، تو پھر کیا ضرورت ہے اصلاً امامت کے موضوع پر ہم بات ہی کریں. تو ابھی تک کی میری گفتگو یہ تھی کہ ہماری جائگاہ یا ہمارا مقصد اور ہدف خلقت خداوند متعال کی ذات مبارکہ ہے، خدا تک پہنچنا چاہتے ہیں. ابھی سے آگے کی گفتگو اس بارے میں ہوگی کہ وہ جس نے مجھے یہ ہدف دے کے بنایا ہے، کیا اس نے مجھے اپنے تک آنے کا رستہ نہیں بتایا ہوگا؟ وہ چاہتا ہے میں اس تک پہنچوں یا نہیں چاہتا؟ دیکھیے، کوئی شخص مجھے کہے قبلہ آپ میرے گھر کل تشریف لے آئیے گا اور مجھے اس تک پہنچنے کا رستہ نہ معلوم ہو، صرف وہ اتنا کہے کہ مجھ تک آ جاؤ اور چلا جائے، تو میں کہوں گا نا کہ یہ مجھے دعوت ہی نہیں دے رہا تھا. اگر دعوت دے رہا ہوتا تو مجھے تو رستہ معلوم نہیں ہے، یہ کسی ایک شخص کو بھیجتا جو مجھے اس تک لے جاتا. جب یہ عام دنیا میں اس طرح سے ہے تو میں کیسے مان جاؤں وہ پروردگار جس نے مجھے اپنے تک بلایا ہے، کسی ایسے کو نہ بھیجے جو میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے اس تک لے جائے، یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کام بھی خود خدا نے ہی کرنا تھا. وعلی اللہ قصد السبیل، یہ خدا کا کام ہے. انا ہدیناہ السبیل، ہم نے رستہ دکھلا دیا، ہم نے ہدایت دے دی. اما شاکرا و اما کفورا، اب تمہاری مرضی ہے، شکر بجا لاؤ یا کفر کرو، تمہاری مرضی ہے. میں عجیب توجہ ہوئی تو عجیب مطالب کی طرف توجہ ہو رہی تھی. خداوند متعال نے شیطان ملعون کو نکالا، وہ مردود نکلا تو اس نے کیا کہا؟ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، خدا تیری عزت کی قسم میں ساروں کو گمراہ کروں گا. اتنی شدید قسم کھا رہا ہے، میں ساروں کو گمراہ کروں گا. ایک اور جگہ پر کہا فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا، کسی کو اس پہ باقی نہیں رہنے دوں گا، آنے ہی نہیں دوں گا یا باقی نہیں رہنے دوں گا. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ، اس کے بعد میں کیا کروں گا؟ اس کے بعد میں ان کے سامنے سے آؤں گا، پشت سے آؤں گا، دائیں جانب سے آؤں گا. بھائی پھر عجیب جملہ کہا، کہا تم اکثر کو شاکرین میں سے نہیں دیکھو گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کس طرح سے گمراہ کرے گا، ہمیں شاکرین میں سے نہیں بننے دے گا. میں سوچ رہا تھا یہ کیا ہوا، شیطان کہتا کہ آپ دیکھیں گے، پروردگار کو کہتا خدا تو دیکھے گا کہ یہ ہدایت یافتہ لوگوں میں سے نہیں ہوں گے، وہ کہہ رہا ہے یہ شاکرین میں سے نہیں ہوں گے. یہ شکر کب بجا لایا جاتا ہے؟ کب کسی چیز کا شکر بجا لایا جاتا ہے؟ تو شکر تب
تب بجا لایا جاتا ہے جب کوئی نعمت نازل ہو. جب کوئی نعمت نازل ہو تو اس کا شکر بجا لایا جاتا ہے. اگر نعمت نہ ہو تو کوئی شکر نہیں ہے. اور شکر منعم عقلی طور پہ بھی اور فطری طور پہ بھی واجب ہے. انسان کی اگر فطرت پاک اور پاکیزہ ہو تو اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ کسی نے اگر میرے ساتھ نیکی کی ہے تو میں اسے شکریہ اس کا ادا کروں. روایت میں آیا من لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق. جو مخلوق کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ خالق کا شکر ادا نہیں کرے گا. اس طرح کی ایک چیز ہے یہ شکر جو میرے وجود میں رکھی. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ایک نعمت نازل ہو جائے تو پھر اس نعمت کو اس کا حق ادا کیا جائے. یعنی جس لیے وہ نازل کی گئی تھی اس مقصد کو پورا کیا جائے. مثلا آنکھیں خدا نے دی اس لیے کہ میں خدا کی نشانیاں دیکھوں, یہی اچھی کتابیں پڑھوں, برائی دیکھنے کے لیے تو نہیں. اگر میں نے برائی کی ان آنکھوں سے تو ناشکری ہے, اور اگر آنکھوں سے اچھائی دیکھی اچھے کام لیے تو یہ شکر گزاری ہے. اسی طرح سے زبان, اس کے مراتب مختلف ہوتے ہیں نعمت کے اعتبار سے بھی. اور جو بندہ بہرحال نعمت نازل کر رہا ہو اس کے اعتبار سے بھی. مثلا اگر ایک شخص کسی قاصد کو بھیج دے اور پھر مجھ تک ایک چیز پہنچائے تو اس قاصد کا بھی شکریہ بنتا ہے, بالآخر یہ لے کر آیا ہے. لیکن اس کا وہ والا شکریہ نہیں ہے جو بھیجنے والے کا تھا. پھر وہ بھیجنے والا اگر رتبے میں بہت بلند ہو تو اسی کے مناسب ایک شکریہ ادا کرنا بنتا ہے. پھر وہ نعمت اگر بہت بڑی ہو تو اسی کے مناسب ایک شکریہ ادا کرنا بنتا ہے. کوئی تھوڑی سی چھوٹی سی کوئی نعمت دے مجھے, چھوٹا سا کوئی کام کرے تو اس کا ایک اور شکریہ ہے. لیکن اگر کوئی بڑی نعمت بڑا کام کرے تو اس کا ایک اور شکریہ ہے. اس کے مختلف درجات ہوتے ہیں, ایک ہی درجے کی نہیں ہوتی. شیطان ملعون نے کیا کہا؟ کہا خدایا میں تجھے انہیں شکر گزاری نہیں کرنے دوں گا, یہ شاکرین میں سے نہیں ہوں گے. میری فوراً توجہ ہوئی کہ میں ذرا خدا کی نعمتیں تو دیکھوں, کہیں کوئی ایسی نعمت تو نہیں ہے جو مجھے خدا تک لے جا سکتی ہو اور یہ درمیان میں روکنا چاہتا ہو. جب خداوند متعال نے اس کو نکالا تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا خدایا میں انہیں اغوا کروں گا. کیا مطلب؟ یعنی میں انہیں تجھ تک نہیں آنے دوں گا. کیا کرے گا؟ خدایا میں انہیں شکر گزاری سے روک دوں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نعمت ہے جس کی شکر گزاری کروں گا تو یہ مجھے روک نہیں سکے گا, اور اگر نہ کروں تو اس کے دام میں پھنس جاؤں گا. چلیے وہ نعمت ڈھونڈتے ہیں. دو آیتیں میرے ذہن میں آئی. جس وقت امیر المومنین کی ولایت کا اعلان ہوا خدا نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج میں نے اپنی نعمت تمام کی ہے, اس کا شکر بنتا ہے. شیطان چاہتا ہے میں اس کا شکر ادا نہ کروں, میں اس کا شکر ادا کروں گا تو خدا تک پہنچوں گا اور شیطان مجھے روک رہا ہے. یا دوسری آیت سورہ تکاثر میں ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, پھر تم سے قیامت کے دن بہت بڑی نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. روایت میں معصوم نے فرمایا, کہا اگر تم کسی کو کھانا پینا دو اور وہ کھا لے تو تم کیا پوچھو گے کیوں کھایا؟ تم ایک کریم انسان, ایک عام آدمی, اگر کسی کو کوئی چیز دے دو تو اس کے بارے میں سوال نہیں کرتے, تو کیا قیامت میں خدا ہم سے پوچھے گا فلاں کیوں کھایا تھا, فلاں کیوں پیا تھا؟ فرمایا نہیں, یہ جو بہت بڑی نعمت ہے یہ ہماری ہی ولایت ہے. ایک درود پڑھیے محمد و آل محمد علیہ السلام. بس اب توجہ اس طرف کیجئے, شیطان نے کہا میں انہیں شکر گزاری نہیں کرنے دوں گا. شکر گزاری نعمت پر ہوتی ہے. شیطان مجھے خدا تک جانے سے روکنا چاہتا ہے. وہ روک تب سکے گا جب میں خدا کی نعمت کو قبول کرنے کے بعد اس کا شکریہ نہ کروں. اگر میں نے اس کا شکریہ انجام نہ دیا, میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ روایات میں آیا ہے
کہ اس امت کا امتحان ولایت علی کے ذریعے سے ہے. اگر میں اس امتحان میں قبول ہو جاؤں تو یہ آئے ہی خدا تک لے جانے کے لیے ہے میری زندگی کا ہدف. اب اگر آپ کی توجہ ہوئی ہو, ایک سسٹمیٹک آپ کو ترتیب نظر آئی ہو, میری زندگی کا ہدف, پھر سے خلاصہ کرو, زندگی کا ہدف خدا ہے. میں خدا تک جانا چاہتا ہوں, وہاں سے شیطان مجھے روک رہا ہے. وہ جس چیز سے روک رہا ہے وہی تو لے کے جا رہی ہے, وہی لے کے جا رہی ہے. اگر آیات کی طرف توجہ کرو اور روایت کی طرف, وہ کچھ اور نہیں ہے, وہ یہی ولایت اہل بیت ہے, وہ یہی امامت اہل بیت ہے. اب اگر اس تناظر میں لفظ امام بولا جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جسے حق حکومت حاصل ہو فقط, نہیں. امام اس کا ایک مطلب یہ ہے یا ایک کام یہ ہے, لیکن اس سے وسیع تر مطلب یہ ہے کہ وہ جس نے بعد از رسول مجھے خدا تک لے جانا ہے. اس نے فقط حکومت نہیں کرنی ہے, وہ حکومت میں ہو تب بھی خدا تک لے جائے گا, وہ حکومت میں نہ ہو تب بھی خدا تک لے جائے گا. امام علی علیہ السلام کو حکومت ملی, امام حسن علیہ السلام کو ملی, وہ اس وقت بھی لے جا رہے تھے, اس کے بعد ان کے بعد آئمہ علیہ السلام کو نہیں ملی, وہ اس وقت بھی لے جا رہے تھے. وہ آئے ہیں ہمیں خدا تک لے جانے کے لیے. ایک درود پڑھیے, محمد و آل محمد علیہ السلام. بس اب امامت کو اس طرح سے دیکھنا چاہیے, ہم جو کہتے ہیں امامت یعنی نظام خدا, خدا بند متعال کا بنایا ہوا ایک نظام ہے. خدا نے پے در پے ایسی شخصیات بھیجی ہیں بعد از رسول, وہ اس لیے نہیں فقط کہ حکومت کرے, وہ اس لیے کہ ہر زمانے میں کچھ ایسے لوگ ہوں جو ہمیں عام انسانوں کو ہدایت کے مراحل طے کرواتے کرواتے خدا تک لے جائیں. مقصد ہمارا یہ ہے. بس اب ہمارا جو صحیفہ ہے, یہ جو ہمارے اعمال لکھے جا رہے ہیں, ہر عمل, اس ہر ہر عمل میں لکھا جائے گا کہ یہ شاکر ہے یا شاکر نہیں ہے, اس نے شکریہ ادا کیا ہے یا نہیں. اگر اس نے شکریہ ادا نہ کیا اور عمل انجام دے دیا تو یہی عمل اس کے منہ پہ دے مارا جائے گا. حضور نے فرمایا, علی اگر کوئی شخص میری امت میں سے نوح جتنی عمر رکھتا ہو, نیک اعمال انجام دیتا رہا ہو, اوہ جتنا پہاڑ راہ خدا میں دے دے, اس سے پوچھے کیوں دیا, وہ کہے گا راہ خدا میں دیا ہے. اس کے بعد حج و سوم و زکات یہ سارا کرتا رہے, صفا و مروہ کے درمیان میں مظلوم مارا جائے, علی تیری محبت کے بغیر یہ عمل لایا تو منہ پہ مار دوں گا. خدا میرے اعمال کو دیکھنا چاہتا ہے کہ ان پہ رنگ ولایت علی ہے یا نہیں ہے. اس لیے کہ یہ میں نے نہیں بنایا ہے نظام, یہ خود خدا نے بنایا ہے, یہ خدا کا بنایا ہوا نظام ہے. میں کہوں خدا تیرے نظام کے بجائے میں کوئی اور نظام حاصل کرنا چاہتا ہوں, اس کے مطابق چلوں گا, خدا کہے گا جو مرضی کر لو قبول نہیں ہوگا. جو قربانیاں دی ہیں, انسان توجہ کرتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے, کربلا کے بچے بڑے مظلوم ہیں. ابھی آپ نے دیکھی ہوں گی فوٹیجز غزہ کی, چھوٹے چھوٹے بچے جس وقت بم گرتا ہے تو ڈر جاتے ہیں, سہم جاتے ہیں, لرز رہے ہوتے ہیں, انہوں نے میدان جنگ تو نہیں دیکھا ہوتا نا, ڈر جاتے ہیں. بعض بچے بولنا چھوڑ دیتے ہیں, بعض بچے آپ نے دیکھا ہوگا آنکھیں پھٹی رہ گئی. ہم نے کربلا نہیں دیکھی ہے, لیکن ہم نے کربلا کو روایت ہوتے ہوئے دیکھا ہے. حضرت حر جس وقت امام حسین علیہ السلام کے پاس آئے تو کہہ رہے تھے, مولا کیا مجھے معافی مل سکتی ہے, میں میری وجہ سے آپ کے بچے سہم گئے تھے. جس وقت فوج آئی تھی, گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز تھی,
چھوٹے چھوٹے بچے سہم گئے ہوں گے. شام غریبہ میں جناب زینب سلام اللہ علیہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو ڈھونڈ رہی تھی تو دو بچوں کو دیکھا کہ ایک دوسرے سے گلے لگ کے لیٹے ہوئے ہیں. جناب ام کلثوم سے کہا بی بی آہستہ چلو, شاید سو رہے ہیں, یہ ڈر گئے ہوں گے, ایسا نہ ہو کہ ہماری آہٹ پائیں تو گھبرا کے اٹھ جائے, ایسا نہ ہو. اب جو پاس جا کے دیکھا تو دیکھا دونوں بچے شہید ہو گئے, خوف سے یا گھوڑوں کی ٹاپوں سے. لیکن ایک بھی بچہ کربلا میں آپ یہ نہیں دکھلا سکیں گے کہ اس کے ارادوں کو توڑ دیا گیا. مشکلات اٹھاتے رہے, ارادے نہ ٹوٹے. لیکن بعض بچے اتنے مظلوم ہیں, بعض بچے ایسے تھے جب وہ شہید ہو جاتے تھے تو مائیں بیٹھ کے گریا کرتی ہوں گی. حضرت رباب نے اپنے بچے پہ گریا کیا تھا, گریا کرتی ہوں. بعض بچے کربلا کے اتنے مظلوم ہیں کہ ان پہ رونے والا کوئی نہیں ملتا, ان پہ رونے والا ایسے جیسے ان کی ماں ہو ہی نہ. کون, مجھے چار بچے ایسے نظر آتے ہیں جن پر ماں رو نہیں رہی تھی. دو بچے ایسے تھے جن کی ماں پاس تھی اور روتی نہیں تھی. دو بچے ایسے تھے جن کا نہ باپ پاس تھا نہ ماں پاس تھا. دو شہزادے حضرت مسلم کے, دو شہزادے حضرت عبداللہ ابن جعفر تھے. حضرت مسلم کے شہزادوں کو ظالموں نے یا کربلا سے گرفتار کیا یا کوفہ ساتھ گئے تھے بابا کے. لیکن جب گرفتار ہو گئے ایک سال قید میں رہے, نہ باپ پاس نہ ماں پاس, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ایک دن ایک بھائی دوسرے بھائی سے کہتا ہے بھیا ہمارے جسم گھلتے چلے جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ کھانا بہت تھوڑا ملتا تھا. آؤ اس داروغا سے بات کریں, وہ آیا تو اسے کہا کیا تو رسول خدا کو جانتا ہے؟ کہا جانتا ہوں. کیا جعفر تیار کو جانتا ہے؟ کہا جانتا ہوں. خدا نے اسے دو بالوں پر عطا کیے ہیں, جنت میں وہ پرواز کرتے ہیں, لیکن تمہارا ان سے کیا تعلق ہے؟ کہا ہم اسی جعفر تیار کی اولاد ہے, ہم پہ تھوڑا رحم کھا. ایک مرتبہ قدموں پہ گرا, دروازہ کھول دیا, اے بچوں یہ زندان تمہارے لیے جگہ نہیں ہے. کچھ کھانا دیا, بچوں سے کہا دن میں سفر نہ کرنا, کوفہ سے جانا چاہتے ہو تو رات کے اندھیرے میں. چھوٹے چھوٹے بچے, چھوٹے چھوٹے بچے کوفہ کی گلیوں میں چل رہے ہیں, کوئی گھر نہیں ہے. اتنے میں اس بی بی نے دیکھا یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان سے رسالت کے گھر کی خوشبو آتی ہوگی. ایک مرتبہ پوچھا کون ہو, جب پتا چلا تو کہا گھر آ جاؤ. لیکن دیکھا کہ یہ ڈر رہی ہے. کیوں؟ اس کا ایک داماد ہے جو شقی ہے. بچوں کو اس نے جگہ دی کمرے میں. بچے کیا کہہ رہے تھے؟ ایک بھائی دوسرے بھائی سے کہہ رہا تھا بھیا بہت دن ہوئے ہیں ایک دوسرے کے گلے نہیں لگے ہم, آؤ آج گلے مل کے سو جائیں. یہاں اس ظالم کا, وہ ظالم داماد آیا, ایک مرتبہ تھکا ہوا تھا. اس خاتون نے پوچھا کیوں تھکا ہے, کیوں پریشان ہے؟ کہا دو چھوٹے چھوٹے بچے گم ہو گئے ہیں. بہت بڑا انعام رکھا ہے عبید اللہ ابن زیاد نے, میں ان بچوں کو ڈھونڈ رہا ہوں. یہ مومنہ خاموش رہی. ایک مرتبہ رات کو جب بچوں کے رونے کی آواز آئی, یہ ظالم اندھیرے میں ٹٹولتا رہا. باز نے کہا ایک بچے کے سر پہ ہاتھ پڑا, بچے نے کہا بھیا غضب ہو گیا ہے. اس نے پوچھا کون ہو, بچوں نے بیان کیا, کہا صبح لے جاؤں گا تم دونوں کا سرتن سے جدا کر.
اب جو فرات کے کنارے لے جا رہا تھا، دریا کے کنارے لے جا رہا تھا، بچوں نے رستے میں کیا کہا؟ کہا دیکھ تو ہمیں بازار لے جا کے غلاموں میں بیچ دے، رسول کی اولاد کہہ رہے ہمیں غلاموں کی حیثیت سے بیچ دے۔ اس نے کہا نہیں تمہارے سر جدا کروں گا۔ کہا زندہ لے جا۔ کہا نہیں تمہارے سر جدا کروں گا۔ ایک مرتبہ اپنے بیٹے سے کہا کہ تم یہ کام کرو، بیٹے نے کہا میں یہ کام نہیں کروں گا، تلوار پھینکی چلا گیا۔ غلام سے کہا تم یہ کام کرو، بچوں نے غلام سے کہا اے حبشی غلام تو کتنا بلال سے ملتا ہے۔ اس نے بھی تلوار پھینکی، تیرتا ہوا دوسری جگہ چلا گیا۔ اس ملعون نے کہا میں خود تمہیں ذبح کروں گا۔ دو چھوٹے چھوٹے شہزادے، ایک مرتبہ ایک شہزادے نے کہا اگر ضروری ہے پہلے ہمیں نماز پڑھنے دے۔ اس نے کہا اگر تمہیں کچھ فائدہ محسوس ہوتا ہے تو پڑھ لو۔ نمازیں پڑھ لی، جب نماز پڑھ لی تو اب ذبح کا وقت آیا۔ ایک بھائی کو دوسرے بھائی کے سامنے ذبح کیا۔ مقتل کے عجیب جملے ہیں، بھائی اپنے بھائی کا خون اٹھاتا تھا، اپنے چہرے اور جسم پہ ملتا جاتا تھا۔ بھیا ایسے رسول خدا کی خدمت میں جاؤں گا، ان دو بچوں پہ رونے والا کوئی نہیں تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ بابا شہید ہو گئے، اس لیے کہ ماں بھی نہیں ہے یہاں۔ لیکن وہ جو کربلا میں دو بچے تھے، ارے ان کی ماں کیوں نہیں روتی ہے؟ اے اون محمد، جناب زینب سے ہاتھ باندھ کے پوچھوں، بی بی یہ بچوں کے لاشیں آئے ہیں، ان پہ گریا نہیں کر رہی، وجہ کیا ہے؟ شاید جواب دے، اور میں نے یہ بچے اس لیے دیے ہیں کہ میرے بھیا کو آج نہ آئے۔ اگر میں نے گریا کیا، حسین میرا گریا نہیں دیکھ سکے گا، وہ بھی گریا کرے گا۔ یہی وجہ تھی اپنے بچوں پہ گریا نہ کیا، لیکن جب علی اکبر کا لاشا آیا دیکھا حسین گریا کر۔